میرا سوال یہ ہے مفتی صاحب، اگر کسی بچے کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کا حقیقہ ماں باپ پہ بعد میں فرض ہے یا؟ بچے کا انتقال ہو گیا تو اب اس کے بعد عقیقہ نہیں ہو سکتا. عقیقے کی جو عقیقہ جو ہوتا ہے وہ اصل میں ہوتا تو پیدائش کے ساتویں دن ہے، لیکن اگر اس سے پہلے بھی اگر کوئی کر لیتا ہے تو عقیقہ بہرحال ہو جائے گا. سنت جو ہے وہ ساتویں دن ہے، تو بچے کا زندہ ہونا یہ لازم ہے. اگر انتقال کر گیا تو اب اس کا عقیقہ یہ نہیں ہو سکتا. یہاں یہ کہ تھوڑا سا یہ غور کر لیں تمامی اسلامی بھائی، اکثر ایک تعداد عقیقہ یہ عین سے ہے، عین قاف یا قاف ہا، عقیقہ. اب بہت سے حقیقہ بولتے ہیں اس کو، تو حقیقہ نہیں ہے، یہ عقیقہ ہے. حقیقہ الگ چیز ہے، وہ تو الگ چیز بن جاتی ہے، عقیقہ ہے یہ لفظ، تو اس کو یاد رکھیں عقیقے کا لفظ. بہرحال جس بچے کا انتقال ہو گیا تو اب اس کا عقیقہ نہیں ہو سکتا. تو جس کے پاس استطاعت ہے اس کو چاہیے کہ بچے کے ساتویں دن ہی عقیقہ کر لیا کرے، کیونکہ عقیقے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بچہ جو ہے وہ بلاؤں کے اندر گھرا ہوا ہوتا ہے، مصیبتوں میں گھرا ہوا ہوتا ہے، اور اس عقیقے کے ذریعے اس کی بلائیں اور مصیبتیں دور کر دی جاتی ہیں. تو اس لیے جس کے پاس وسعت ہے، استطاعت ہے، اس کو چاہیے کہ عقیقہ کر لے. اگر نہیں ہے کسی کے پاس استطاعت تو بہرحال یہ واجب نہیں ہے کہ اس کے نہ کرنے کی وجہ سے گناہ ہو. اگر کسی نے نہیں کیا تو گناہگار نہیں ہوگا، لیکن بہرحال یہ سنت چھوڑنی نہیں چاہیے، استطاعت ہے تو لازمی کر لینا چاہیے.